नहीं कर दी, क्योंकि मैं खुद मेजबान हूं, मैं बहैसियत मेजबान के अपने मरकजी नाज़िम इंतखाब हजरत मौलाना ताऊर दरवेश साहब दामन बरकात मना लिया, बरादरम मौलाना नासिर महमूद हजारवी साहब, बरादरम जलील जान साहब को सरजमीन बाबुल इस्लाम से दाने पर दिल की अता है लाइन से खुश आमदीद, वेलकम भली करे आए आपके। मैं माजरा खाऊं, अपने मरकजी नाज़िम इंतखाब साहब से कि उन्होंने हुक्म फरमाया था कि 3 दिन का दौरा है और 3 दिन से बताना चाहता हूँ। तफसीली तौर पर तमाम असला और इज्जत सतह पर मैं जायजा लेना चाहता हूँ, लेकिन मैं अयाम में ही हजरत को वक्त मुयसर था और मैंने दरख्वास्त की थी कि इस मुहर्रम के बाद अगर बात करने जाए तो तफसीली तौर पर हम तमाम जिलों में या डिवीजन सफर तक जाएं, लेकिन चूंकि 25 जुलाई आज की तारीख में की है, रुपये साजी की और उससे कबल कबल तमाम सूबों का हमारे इंतखाब दौरा करना है, हुक्म फरमाया कि 3 दिनों में आना प्रोग्राम रखना है। पहले तरतीब ये थी कि यूसी तहसील और जिला सतह के इजलासात नकद हो, रीजन सतह पर रीजन सक्कर का, रीजन हैदराबाद का और रीजन कराची का 3 प्रोग्राम कम अज कम हो, एक सक्कर एक हैदराबाद कराची। लेकिन वक्त की तरतीब और मुहर्रम हराम के अय्याम की वजह से, क्योंकि ये सिर्फ मुफलिस्तान भी है, मतलब कलंदर लाल शहबाज भी यहाँ है, विधायक भी यहाँ है, सचक सरमस भी यहाँ है, सब कुछ यहाँ है, आपके यहाँ फिर भी खुदा की मेहरबानी है, लेकिन फिर भी कोशिश कर रहे हैं लेकिन आप पे हमने इत्तेफाक किया तहसील और जिले के इजलास की हद तक और आप हजरात तशरीफ लाए, जिस पर मैं आपका बेहद ममनून और मशरूर हूँ। भरत पिशावर में जो हमारा पहला इजलास हुआ, उस इजलास में आपने हुक्म फरमाया था सूबाई नाज़िम इंतखाबात को कि आपके मुआवनीन के साथ मिलकर मुनज़्ज़म बनाएं। मैं मशहूर हूँ हजरत मौलाना मोहम्मद सालेह साहब का, जो इंतहाई मुतहरिक और फ़ाल शख्सियत है, और इस नज़र में आने के बाद उनकी तमाम कोशिशें मेहनतें मेरे सामने और तमाम हज़रात के सामने जो मौजूद हैं, बड़ी मेहनत के साथ काम कर रहे हैं, उन्होंने हर एक लम्हा मुझे एतमाद में लिया और तमाम उम्मीदों से सरंजाम दे रहे हैं। सबसे पहले तो मैं उनको ख़राज तहसीन पेश करता हूँ, और अगर अपनी 3-4 पॉइंट से उस पर आने से पहले मैं दरख्वास्त करूंगा, अगर ये मुमकिन हो और मुनासिब हो, सिपाही नाज़िम इंतखाब सबसे पहले और फिर मरकजी नाज़िम इंतखाब से, कि अगर 54 और 55 सेंटीग्रेड गर्मी में इन हजरात ने सिर्फ रुपये साजी नहीं की, रोड पर बैठ कर कैंप लगाए और पसीने का आलम यह था कि क्यामत याद आ रही थी। इन हजरात ने बगैर किसी सरो सामानी के आलम में वॉलंटरी तौर पर अल्लाह की रजा के हुसूल के लिए आपके साथ, सूबे के साथ और हमारे साथ ताबुत किया है और बड़ी मेहनत की है, इनको भी तो कोई शील्ड, कोई इनाम, कोई अजर, कोई जजा मिलनी चाहिए। मेरी पहली दरखास्त है कि अगर मुमकिन हो तो इस तरह की रुपये जाती है और ना एक पैसे एक अगर मेरी दरख्वास्त है कि अगर मुमकिन हो और इस तरतीब बच सके तो जो सिले ही मुसलमान इंतखाब है उनको मरकजी अमूमी का श्रेय जाया जाना चाहिए और उनको मरकजी अमूमी का रुकन बनाया जाना चाहिए, क्योंकि जवाब नहीं मिलेगा, ये इनका हक बनता है। और अमीर और अगर सिक्योरिटी के अलावा कोई और रुकन बनता है तो फिर इनका हक बनता है, फिर दोनों नुमाइंदे नहीं करेंगे, अगर गुंजाइश नहीं और मुमकिन। और जितने तहसील और गाँव के रोजमा इंतखाब है, अगर जिनका हक बनता है उनके 54 सेंटीग्रेड जो जमात के लिए काम किया है, इनके लिए सूबाई मजलिसे मुमी तक आने की राह हमवार की जाए और सूबे को बावन करे के नजर हमारे यहाँ कोई मुख्यमंत्री नहीं है और हमारे यहाँ कोई खौफ नहीं है, कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा है, सारे जमात के वर्कर हैं, जमात के होदेदार ये बना के ला रहे हैं, अगले 5 साल की तंजीम ये दे रहे हैं, मेहनत ये कर रहे हैं, घर घर ये जा रहे हैं, मस्जिद और ये जा रहे हैं, इनके बदौलत तंजीम बनेगी, इनके बदौलत अमीर और यूनिवर्सिटी बनेंगे, तो फिर जो तंजीम बना रहे उनका ये हक मिलता है कि इसी के ऊपर पत्थर।
وہ تو ہے تو دستور میں دے دیا ہے نا, کچھ ثقافت تو مرکزی رات میں انتخاب بھی فرمایا ہے, اور ہمارے حضرت 30 سن کے اسرا ہیں, 30 میں سے 20 اسرا میں اتفاق رائے کے ساتھ تقریباً نظام انتخاب لگے ہیں جن پر کوئی اعتراض نہیں. جس نظام انتخاب پر اعتراض ہوا تھا جن معمولی اعتراضات کو بھی صبح انتخاب نے ختم کر دیا, اور جہاں ضرورت پڑی میں ان کی معاملت میں انتخاب بیچا رہا ہوں. کراچی میں تھوڑی بہت چیزیں ہیں جن کو دیکھنے کی ضرورت ہے. وہاں معذرت کے ساتھ ہاتھ جوڑ کے نارا بتائیے گا, کراچی میں ابھی تک بلوچستان اور خیبر پختونخوا کا اثر باقی ہے. البتہ کہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا سے ختم ہو گیا ہے, لیکن کراچی میں ضلع ہے, اس میں ہم سے 700 روپے سورے سے ابھی تک ایک بک بھی واپس نہیں کی. آج کریں گے شاید, اور مزید بک مانگ رہے کیسے دیں, اور جائزہ لے کر جب وہاں جا کے وہاں ووٹ ہم نے 3,000 دیے اور رقیت کر رہے ہیں 20,000 کیسے ہوگی. یعنی وہاں بو آئی ہے کہ وہاں بو کی رسک کسی کے لیے ایک دوسرے کی گلے گلے میں کھینچ رہے ہیں. تو ہم نے نظم بنایا کہ میرے آپ 80% کو ہمیں واپس کریں, 80% تو شکایتیں آئیں مرکز تک آئی, آپ نے مجھے دے دی, دلیپ جان صاحب نے دے دی, اس نے مجھے بٹھایا. ہم نے کہا کہ بھائی کیا شکایت ہے, کہا بھائی بک نہیں مل رہا. تو ضلع ادارہ میں انتخاب صاحب کو کہا بھائی جواب دو, اس نے کہا کہ اس کے پاس 3 بک پڑے ہوئے ہیں بھائی, 3 بک ملے نہ ملے بھائی واپس کیے تھا نہیں کہ بھائی کیوں نہیں کیے, کہا میں احتجاج پر ہوں. بھائی کس چیز کا احتجاج, اس چیز کا احتجاج ہے کہ مجھے 20 بک دو بھروں گا. ختم ہونے والا ہے یہ جو مقابلے ہوتے ہیں اردو کے, یہ جواب کا حسن ہے. اور جو مقابلے سے رکھ کر ذرا اس کو محنت کرنے کا جوش و جذبہ بھی ہو گیا, اپنی بات کر رہا ہوں. مجھے کبھی امید ہے کہ ہم یہاں سندھ میں الحمدللہ کا کوئی تاثر نہیں, امید یہ ہے کہ انشاءاللہ 30 میں سے ہمارے 15 سے 20 اسکار انشاءاللہ بلا مقابلہ منتخب ہو جائیں گے, اور یہ اتحاد اور اتفاق اور بہترین روپیے ساتھی کی مثال ہوگی کہ صرف یہ واحد صبح آپ کو ملے گا جہاں سب سے زیادہ سلے ہوں گے جو بلا مقابلہ منتخب ہوں گے. ایک بار پھر آپ حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ حضرات کی یاد کر رہا ہوں, کرتا رہوں گا جو مرکز کا حکم ہوگا ان شاء اللہ حاصل ہے. اور نسیم کے تمام سلے کی نظمائیں انتخاب, تحصیل کے نظمائیں انتخاب جتنے بھی موجود ہیں, ہر ایک کو فردن فردن سلائے تحصیل پیش کرتا ہوں. آپ کے خدمات تک آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ کی محنتوں پر آپ کو سلام پیش کرتا ہوں, اور ایک درخواست کرتا ہوں کہ مرکزی ادارہ انتخاب سے لے کر دوسری ادارہ انتخاب تک ہم کسی گروپ کا کوئی حصہ نہیں, نہیں آنا چاہیے, اور کسی بھی ایک رکن کو آپ رکنیت سازی سے محروم نہیں کر سکتے. یہ ہمارے مقابلے نے ہمیں سکھایا ہے کہ جمعیت علماء اسلام کی رکنیت سازی ایسے سمجھے کہ دین اور اسلام کی رکنیت سازی بندہ اسلام میں داخل ہو پائے. اگر آپ نے کسی پسند اور ناپسند کے بنیاد پر, گرو بندی کے بنیاد پر کسی بھی ایک کارکن کو رکنیت سازی سے محروم کیا تو جماعت کے الگ مجرم ہوں گے اور اللہ کے الگ مجرم ہوں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے وہ قسم دیے تھے اور آپ نے وہ ڈسٹرکشن دیے تھی اور کسی گرو بندی کا حصہ بنے, پھر بھی آپ جماعت کے اور الگ مجرم بنے گے اور آپ کو جماعت کو جواب دینا ہوگا. جو آپ محنت کر رہے ہیں اسی محنت کے ذریعے اگلی تنظیم بنے گی, اور وہ تنظیم 5 سال کے لیے یو سی تحصیل ضلع اور صوبہ کی نمائندگی کرے گی. آپ پر منحصر ہے کہ ایماندار جانتدار
صاف کا انتخاب کرتے ہیں یا وہ رکنیت کے ذریعے ایسے لوگوں کا انتخاب کرتے ہیں جن کو مغرب کو عوام نہیں منتخب کرتا, تو پھر یہ اگر پانچ سال کام بہتر ہوگا تو آپ کے مہینے میں محنت ہوگا, اور اگر پانچ سال نواز کی خلافت ہوگی تو اس کا خمیازہ اور اس کا جرم بھی آپ کے گھرے میں ہوگا. پھر صاحب دکھائیں کہ آپ نے کس طرح رکن سازی کے بعد تنظیم سازی کے عمل کو آگے جانا ہے. درخواست کرتا ہوں اپنے ہم نام حضرت مولانا قاسم محمود ہزاری صاحب دامن برکات العالیہ کو تشریف لائیں اور اپنے ذریعے خیالات کا اظہار فرمائیں. برادر مکرم مولانا قاسم محمود ہزاری صاحب.